بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن رحمن علم القرآن نے اپنے محبوب کو قرآن سکھایا۔ خلق الانسان انسانیت کی جان محمد کو پیدا کیا۔ علمہ البیان ما کان وما یکون کا بیان انہیں سکھایا۔ الشمس والقمر بحسبان سورج اور چاند حساب سے ہیں۔ والنجم والشجر يسجدان اور سبزے اور پیڑ سجدہ کرتے ہیں۔ والسماء رفعها ووضع الميزان اور آسمان کو اللہ نے بلند کیا اور ترازو رکھی۔ ألا تطغوا في الميزان کہ ترازو میں بے اعتدالی نہ کرو۔ وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان اور انصاف کے ساتھ طول قائم کرو اور وزن نہ گھٹاؤ۔ والأرض وضعها للأنام اور زمین رکھی مخلوق کے لیے۔ فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام اس میں میوے اور گلاف والی کھجوریں۔ والحب ذو العصف والريحان اور اس کے ساتھ اناج اور خوشبو کے پھول۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان تو اے جن و انس، تم دونوں اپنے رب کی کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار اس نے آدمی کو بنایا بجتی مٹی سے جیسے ٹھیکری۔ خلق الجان من مارج من نار اور جن کو پیدا فرمایا آگ کے لپیٹ سے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان تو تم دونوں اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟